اس طرح پاؤں کے ساتھ پاؤں جوڑ لینے یہ، اور سیم وہی ہے کہ اگر آپ کا وزن زیادہ ہاتھ پیچھے رکھ لیں، وزن کم ہے اس طرح بیٹھ کے کر لیں، اس طرح گھٹنوں کو موو کرنا ہے۔ اب یہ اس قدر بہترین ایکسرسائز کیا ہے، ہوگا اس سے آپ کے پیلوک فلور کے مسلز ریلیکس ہوتے ہیں، اور پیلوک فلور کے مسل اکثر دیکھا جاتا ہے کہ بڑھتی عمر کے ساتھ یا کئی لوگوں میں ویسے بھی کھانسنے چھینکنے میں پیشاب نکل جاتا ہے، اس کے علاوہ پیلوک فلور کے مسل میں ویکنس کی وجہ سے اور کافی زیادہ ایشوز رہتے ہیں۔ اچھا، یہ میں نے بہت لوگوں سے سنا ہے کہ کھانسی آئے، چھینک آئے، سم ٹائم آپ اوپر نیچے زیادہ ہو کے بیٹھ رہے ہیں تو یورین نکل جاتا ہے، بالکل اس کے ایسے لیے یہ ایکسرسائز ہے؟ اس کے لیے یہ ایکسرسائز ہے، اس سے آپ کے پیلوک فلور کے مسلز میں نرمی آتی ہے، وہ ریلیکس ہوتے ہیں، کیونکہ پیلوک فلور کے مسل اگر ریلیکس نہیں ہوں گے، ایک تو کھانسی چھینکنے پیشاب نکلنے والے مریض، اور دوسرے وہ لوگ جو مکمل انداز سے جن کا مثانہ خالی نہیں ہوتا، یعنی کہ پیشاب کرتے ہیں تھوڑی دیر بعد پھر پیشاب آ جاتا ہے، تھوڑی دیر بعد پھر پیشاب آ جاتا ہے۔ اچھا، یہ ہمیں بہت ٹیلی فون کالز موصول ہوئی تھی کہ ان کو بار بار یورین کی حاجت ہوتی ہے، تو ان کے لیے بھی یہ ان ایکسرسائز؟ کے لیے یہ ایکسرسائز بڑی ضروری ہے، یہ آپ نے 1 منٹ کے لیے اس پوزیشن میں کرنا ہے، اور اگر آپ بیٹھ کے کر ہی نہیں سکتے، کوئی مجبوری ہے، کوئی گھٹنے خراب ہیں، کمر خراب ہے، سیم یہی چیز آپ لیٹ کے بھی کر سکتے ہیں، بس ایسے پاؤں میں پاؤں رکھے، پاؤں کے ساتھ پاؤں اس پوزیشن میں آپ نے گھٹنوں کو موو کرتے رہے، اور یہ آپ کے ڈکٹر کے مسل، نیچے کے مسلز ایکٹیویٹ ہو جائیں گے۔ صرف یہ والا کام آپ روزانہ کی بنیاد پہ کر لیں، آپ دیکھیں آپ کے اوور آل ہیلتھ بہتر رہے گی،